अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे। नाजरीन, मैं हूं मिसेज़ नवीद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल मिसेज़ नवीद बट डेली व्लॉग। नाजरीन, आज एक नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। आज की वीडियो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से है। नाजरीन, वीडियो फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको कुछ पता चलेगा। नाज़रीन, आज के कुछ सवाल हैं, कुछ मैं आपसे पूछना चाहूँगी, कुछ आपको बताऊँगी। तो वीडियो बहुत मज़े की है नाजरीन, वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। नाजरीन मुझे बताइएगा कि क्या हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर हमारा गुजारा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर हमारा गुजारा नहीं है और उनके बगैर कोई चारा भी नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये सुन्ने अबी माजा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये हदीस के रावी हज़रत अबू मूसा अशरी रहमतुल्लाह अलैह है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने मुझे इख्तियार दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस बात का इख्तियार दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे इख्तियार दिया है, मैं चाहूँ तो आधी उम्मत बग़ैर हिसाब किताब जन्नत में चली जाए, और अगर मैं चाहूँ तो अल्लाह ताला मुझे शफाअत का हक दे, मैं सिफारिश करता जाऊँ और मेरा रब माफ़ करता जाए। ये मुझे इख्तियार दिया है अल्लाह ताला ने। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह ताला से आधी उम्मत वाला सौदा कबूल नहीं किया, मैंने शफाअत का हक लिया है, क्योंकि ये आम तर है और ये कफ़ायत करने वाली है। ये आम भी है और ये कफ़ायत भी करने वाली है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सुन्ने इब्ने माजा किताब ज़ोहर में देखिएगा, इसमें रिवायत है, देखिएगा मिल जाएगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि याद रखो तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या ये शफाअत मेरी परहेजगारों के लिए है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जुमला इस्तेमालिया से बात की, तुम्हारा क्या ख्याल है, मेरी ये शफाअत परहेजगारों के लिए है। मैं जो शफाअत करूँगा वो परहेजगारों के लिए होगी? नहीं, मैं क़यामत में गुनाहगारों की सिफारिश करूँगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं गुनाहगारों के लिए सिफारिश करूँगा, मैं गुनाहगारों के लिए अपने रब के आगे अर्ज़ करूँगा। कुछ दिन पहले मैंने कहीं पढ़ा है, किसी मज़मून में पढ़ा है, किसी मज़मून में मैं पढ़ रही थी, इस शेर की तशबीह किस तरह तशबीह दी है मुझे पता नहीं, लेकिन लिखने वाले ने लिख दी। एक वकील होता है और एक शफ़ी होता है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे वकील नहीं हैं, वो हमारे शफ़ी हैं, शफाअत करने वाले हैं। वकील ये कहता है जज साहब ने कि जिसका मैं वकील हूँ, इसने कोई गलती नहीं की, इसे माफ़ कर दिया जाए। वो यूँ बहस करता है जज साहब से, अपने मुल्ज़िम के लिए वो ये बहस करता है कि इसने ये जुर्म किया ही नहीं, इसे माफ़ कर दिया जाए, इसे माफ़ी दे दी जाए। और जो शफ़ी होता है वो कहता है कि मालिक इसने सारे किए हैं, बस तू मेरे आने की लाज रख ले और इसे माफ़ कर दे। ये वकील और शफ़ी का फ़र्क है कि शफ़ी कहता है कि सोनिया इसने सारे किए, बड़े बड़े पाप किए, पर मैं जो आ गया हूँ, मेरे आने की लाज रख ले और इसे माफ़ कर दे। मेरे अज़ीज़, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर गुजारा नहीं। हमने ना जब ये बात समझ ली और पता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर खुद भी कई जगह पर, कई मुकामात पे इस बात को खोल कर
مختلف انداز میں بیان کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے، آپ دیکھ لیں، آپ کو مستدرک میں ملے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب نبیوں کے لیے نبیوں پیغمبروں کے لیے نور کا ممبر بچھائے گا، کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سب نبیوں پیغمبروں کے لیے نور کے ممبر بچھائے گا۔ سب نبی پیغمبر اپنے اپنے ممبر پہ جلوہ فروش ہوں گے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میرا ممبر خالی ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا ممبر کیوں خالی ہوگا؟ میں ممبر چھوڑ کر اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہو جاؤں گا، اور اس ڈر سے کھڑا ہو جاؤں گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جنت میں چلا جاؤں اور میری امت رہ جائے۔ میں اپنی امت کی سفارش کروں گا اور میرا رب میری سفارش قبول کرے گا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اتنی سفارش کروں گا کہ جہنم کا دروغہ بھی مجھ سے کہے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمال ہو گیا، آپ نے تو اپنا کوئی بھی غلام دوزخ میں رہنے ہی نہیں دیا، سارے ہی نکال لیے۔ کسی شاعر نے بہت خوب ہی بات کہی۔ شاعر نے لکھا ہے، شاعر کہتا ہے کہ قیامت کا جو دن ہوگا نا، کہ قیامت کا دن دراصل ہماری حقیقت ہے، خاص کر جب ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے اس دنیا میں بہت سی دوستیاں کی، ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ ہم نے اس دنیا میں بہت سی دوستیاں لگائیں، بہت سی دوستیاں کی، لیکن سب جھوٹی نکلیں۔ صرف ایک ہی دوستی سچی ہے، وہ ہے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوستی، مدینے والے کی دوستی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا، کہ محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا، اکو ہی محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا، سچیاں صرف مدینے والے دیاں یاریاں نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر دنیا میں گزارا نہیں، اور ان کے بغیر کوئی چارہ بھی نہیں۔ اب آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے، ایک سبق یاد کر لینا ہے، ایک بات یاد کر لینی ہے، ایک سبق یاد کر لینا ہے کہ جس کے بغیر ہمارا اس دنیا میں گزارا نہیں، آخرت میں گزارا نہیں، میدان حشر میں گزارا نہیں، حوض کوثر میں گزارا نہیں، تو اس کے بغیر اس دنیا میں کیسے ہم گزارا کر سکتے ہیں؟ اس دنیا میں کیسے ہم اس کے بغیر جی سکتے ہیں؟ ناظرین، یہ بات آپ سے کرنے کا صرف یہی مقصد ہے کہ ہم یہ بھول چکے ہیں کہ ہم نے مرنا بھی ہے، ہم آخرت کو بھول چکے ہیں۔ ناظرین، آپ ہی فیصلہ کریں کہ ہمیں کس انداز سے جینا چاہیے۔ جیسے ہم جی رہے ہیں، ہمارا کیا جینا صحیح ہے؟ کیا ہمارا ایسے رہنا صحیح ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا ناظرین، اور یہ بھی بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور میری باتوں سے کیا آپ سہمت ہیں کہ جب ہمارے نبی کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہے، ان کے بغیر کوئی چارہ بھی نہیں ہے، تو ہم ان کے بغیر اس دنیا میں کیسے رہ سکتے ہیں، کیسے جی سکتے ہیں؟ ہمیں ان کی سنتوں کے مطابق چلنا چاہیے، ہمیں اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے، کیونکہ آخرت میں ہم نے اپنے نبی کو کیسے ہم اپنا منہ دکھائیں گے؟ اگر ہم ایسے ہی گناہ گار مر گئے تو ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ ہمارے نبی نے ہمارے لیے بہت تکلیفیں برداشت کی ہیں ناظرین، صرف اپنی امت کے لیے، اور آخرت میں بھی وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے صرف اپنی امت کے لیے ہی کھڑے ہوں گے۔ تو ہم کیسی امت ہیں؟ ہم اپنی اس زندگی میں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں جی سکتے؟ کیوں نہیں جی سکتے ناظرین؟ کیوں نہیں جی سکتے؟ ہمیں ان کی سنتوں کے مطابق جینا ہے اور عمل کرنا ہے، اور ہم نے یہ دکھانا ہے کہ
کہ اگر ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے اتنا زیادہ ہم سے اتنا زیادہ پیار کر سکتے ہیں تو ہم بھی ہماری بھی جان ان کے لیے حاضر ہے، ہم بھی اپنا سب کچھ جان مال ان کے لیے لٹا سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، یہ فیصلہ میں آپ پہ چھوڑ دیتی ہوں۔ تو کمنٹ میں ضرور بتائے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔